हूं इमरान सुल्तान। आपको बताएं कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज भी मंदी के बादल छाए रहे। 100 इंडेक्स में 500 पॉइंट से ज्यादा कमी हुई। इंडेक्स 43,600 की सतह पर आ गया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार का आगाज गो के मजबूत हुआ, लेकिन जल्द ही मार्केट मनफी जोन में आ गई। मार्केट में सरमायाकारों की अदम दिलचस्पी के बायस हसीस की फरोख्त का रुझान रहा। सेशन के इख्तिताम पर 100 इंडेक्स 531 पॉइंट्स कमी से 43,691 पर बंद हुआ। मार्केट में आज 36 करोड़ 15 लाख शेयर्स के सौदे किए गए। मजमूई तौर पर आज 358 कंपनीज एक्टिव रहीं, जिसमें 104 कंपनीज के शेयर्स की कीमतों में इजाफा। साथ ही साथ हमने देखा कि 238 कंपनीज के शेयर्स की कीमतों में कमी हुई और 16 कंपनीज के शेयर्स उनमें इस्तेहकाम रहा, यानी बगैर किसी कमी बेशी के बंद हुए। स्टेट बैंक को पार्लियामेंट में एहतसाब के लिए जवाबदेह करने का फैसला किया गया है। स्टेट बैंक के गवर्नर की एहतसाब की जिम्मेदारी अब पार्लियामेंट की है, जबकि गवर्नर की मुद्दत मुलाजमत में भी इजाफा करके उसे 5 साल कर दिया गया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं माहिर इक्तिसादी उमूर खुर्रम शहजाद। खुर्रम शहजाद, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइए कि क्या स्टेट बैंक की खुदमुख्तारी को इस फैसले के बाद आप किस तरह से देख रहे हैं? देखें, पहली बात ये कि ये काफ़ी टाइम से पेंडिंग चीज़ थी और सेंट्रल बैंक को ऑफ कोर्स खुद मुख्तार होना चाहिए, क्योंकि सेंट्रल बैंक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी इकॉनमी में। और सेंट्रल बैंक का काम ये होता है कि किस तरह से स्टेबिलिटी इकॉनमी में आए थ्रू प्राइस स्टेबिलिटी एंड ग्रोथ। अब बेसिकली जो मनी मैनेजमेंट होती है सारा, ये की फैक्टर होता है किसी भी इकॉनमी का, कि कोई भी आप करेंसी इशू करते हैं, रुपया है, डॉलर है, हमारे यहाँ रुपये होता है, इंटरनेशनल मार्केट में डॉलर है, या जो सेंट्रल बैंक दुनिया के बड़े अमेरिका का सेंट्रल बैंक जो है वो डॉलर जो है इशू करता है, तो उसको कंट्रोल करता है वो संभाव, ताकि महंगाई में इजाफा ना हो या महंगाई को एक ख़ास सतह पर रखा जाए, ताकि ग्रोथ भी साथ साथ होती रहे और आपकी जो मार्केट्स हैं, फाइनेंशियल मार्केट्स हैं, इनमें भी जो है बौछाल ना आए, ये भी स्टेबल रहें। और करेंसी सबसे बड़ी जो करेंसी पैरिटी होती है, करेंसी किसी भी इकॉनमी का एक बहुत अहम जुज़ होता है, तो वो भी स्टेबल रहे। अगर करेंसी स्टेबल रहती है तो इंपोर्ट, एक्सपोर्ट, इन्वेस्टमेंट्स, इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस, ये सारा जो है वो हमेशा बेहतर रहता है। तो ये अच्छी डेवलपमेंट है, बहुत अच्छी डेवलपमेंट है कि इसको इनफैक्ट अब जो है वो इसको एक पाया तकमील तक पहुंचाया जा रहा है। और दूसरी बात ये कि पार्लियामेंट के मातहत सबको डेफिनेटली होना चाहिए। आपके कॉन्स्टिट्यूशन में भी यही है, आपके जो है वो डेमोक्रेसी की डिमांड भी यही हो, पार्लियामेंट के मातहत जो है वो होना चाहिए। तो स्टेट बैंक अगर पार्लियामेंट के मातहत होता है तो ये बिल्कुल ठीक। क्या अब ऐसा नहीं होगा कि पार्लियामेंट की तलवार हर वक्त सेंट्रल बैंक के ऊपर लटकी रहेगी, जो मरकजी बैंक की आजाद पॉलिसी में रुकावट भी होने का खदशा है? क्या ऐसा नहीं होगा? जो आपने बात की कि क्या पार्लियामेंट की तलवार उन पर लटकेगी, ये होना चाहिए। कहीं तो अकाउंटेबिलिटी होगी, चाहे वो कोई भी इदारा हो। देखें, पार्लियामेंट जो है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट को इन्फोर्स करने के लिए बनती है एक आम आदमी के और हुकूमत के बीच में। जो स्टेट होता है वो इस चीज़ को इंश्योर करता है कि उसके अंदर जो हुकूमत है वो इस चीज़ को इंश्योर करे, कॉन्स्टिट्यूशन की जो बुनियादें हैं उनको वो इम्प्लीमेंट करे। और वो ये कहता है कॉन्स्टिट्यूशन आपका कि जी अब जो आपकी पार्लियामेंट है वो आपकी सुप्रीम है और उसके ही मातहत होना चाहिए। अगर आप डायरेक्ट रिपोर्ट कर रहे हैं, ये अकाउंटेबिलिटी इस तरह से ये हो सकता है कि जो मिनिस्ट्री के अंडर लोग आते हैं या जो इदारे आते हैं वो उनको रिपोर्ट करते हैं। तो नेचुरली अकाउंटेबिलिटी जो है वो होनी ज़रूर चाहिए, चाहे वो जिस तरीके से भी आप करें। बट अगर हाईएस्ट फोरम पे आप जा रहे हैं तो नेचुरली आपको कहीं ना कहीं अकाउंटेबल तो होना है। ये पहले नहीं था, अब हो जाएगा, तो उससे बहुत बेहतरी आने की चांस है। तो आप नहीं समझते कि हुकूमत के इस फैसले में कहीं ना कहीं आलमी मालियाती फंड IMF का दबाव भी देखा जा रहा है? एक स्ट्रीमलाइन उनकी तरफ से भी है और इसी को यहाँ पे हुकूमत ने इम्प्लीमेंट किया है। देखिए, IMF तो आपके वैसे भी कंट्री के साथ आपके यहाँ रहा है ना, पिछले 30 सालों से 35 सालों से आपके साथ ही IMF, क्योंकि हमने अपनी पॉलिसीज अपना घर ठीक नहीं किया, तो बाहर से तो फिर आके मदद मांगेंगे तो वो आपके अपने डिक्टेट भी करेंगे जब आपको पैसे देते हैं। तो देखिए, ये तो होता है। और अगर आपके पास अब ये कहेंगे, ये कहा नहीं जा सकता, क्योंकि ये भी पाकिस्तानी हैं, रजा बाकर भी पाकिस्तानी हैं, अभिषेक भी वेरी मच पाकिस्तान, सारे पेट्रोटिक तो हैं ना, अपने मुल्क के लिए आगे काम कर रहे हैं। हाँ, वो अलग बात है कि जी रिप्रेजेंट उनको किया है, उन्होंने जॉब्स किए हैं वहाँ पे, उन्होंने पूरी दुनिया में दूसरे ममालिक में गए हैं। तो ये कहना कि उनका असर रसूख बढ़ जाएगा और ये उनको रिप्रेजेंट करते हैं, ये कहा नहीं जा सकता। किसी के पेट्रोटिज्म को या किसी के जो है वो इंक्लिनेशन किस तरफ है उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते, जज नहीं कर सकते। मेरे ख्याल में हमें एक पॉजिटिव तनाजुर में इसको देखना चाहिए
اور ہمیں جو ہے دیکھنا چاہیے کہ بہتری ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. جہاں بہتری ہو رہی ہے ملک کے لیے, عوام کے لیے اور اوور آل ہمارے جو سوسائٹی ہے اس کے لیے, تو اس کو ہمیں ڈیفینیٹلی جو ہے وہ سپورٹ کرنا چاہیے. جہاں بہتری نہیں ہے, جہاں پرابلمس ہیں, جو آپ نے بات کی کہ یہ اگر ریپرزنٹیشن بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے, ایکسپلوٹیشن بڑھتی ہے, یا ہمارے یہاں نظر آ رہا ہوگا اس کا رزلٹ نہیں آ رہا ہے ایک عام آدمی پہ بہتر, تو ڈیفینیٹلی. خرم, اسٹیٹ بینک کی ذمہ داری ہے کہ مہنگائی میں کمی کے لیے اقدامات کیے جائیں, اس کو کنٹرول کرنے کے لیے پالیسی واضح کی جائے. تو کیا ایسے میں صرف مانیٹری پالیسی جو ہے وہ کافی ہے, پریس کانفرنس یا پھر پالیسی ریٹ میں رد و بدل, دیگر ٹولز بھی استعمال کیے جانے چاہیے کہ نہیں؟ وہ بھی تو ہیں. بڑا اچھا سوال ہے. پوری دنیا میں 2008 کے کرائسس کے بعد سینٹرل بینکس نے ریئلائز کرنا شروع کیا ہے کہ صرف انفلیشن یا انٹرسٹ ریٹ سے جو ہے وہ اکانومیز نہیں سنبھلتی, خاص طور پہ ایکسٹرنل اکاؤنٹ اور مانیٹری مینجمنٹ جو ہوتی ہے. تو ڈیولپمنٹ کا رول بھی ہے, اور کس طرح سے فائنینشیل انسٹیٹیوشنس کو اس قابل کیا جائے تھرو ریگولیشنز, تھرو افیکٹو ریگولیشنز جو ہے, تاکہ وہ ایک ڈیولپمنٹ کا رول پلے کریں, چاہے وہ بینکس ہوں, ڈی ایف آئیز ہوں, ایسٹ مینجمنٹ ہوں, انشورنس ہوں, ان سب پہ وہ ریگولیشنز اس طرح سے لائی جائیں جو ان کے لیے بھی آپریٹ کرنا آسان ہو, اور پھر وہ اپنے فائنینسز کو جو وہ ڈپازٹ لیتے ہیں یا پریمیمز لیتے ہیں, جو بھی کرتے ہیں, ان کو صحیح طریقے سے چینلائز کریں اکانومی میں, تاکہ کیپٹل اکانومی میں آئے, اور جہاں پہ گروتھ ہوتی ہے, جہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے وہاں ہو. نہ صرف یہ ہو کہ جی بینکس یا کوئی بھی انسٹیٹیوشنز ہیں وہ صرف گورنمنٹ کو پیسہ دیں اور اس میں سے جو ہے اپنا اسپریڈ لیں, اور اپنا بینکس فلرش کرتے رہیں یا پورا فائنینشیل سیکٹر فلرش کرتا رہے, لیکن عوام کو کچھ نہ ملے, عوام کو جو ہے وہ کیپٹل نہ ملے گرو کرنے کے لیے, یا بزنسز کو کیپٹل نہ ملے گرو کرنے کے لیے. یہ گورنمنٹ کو بھی سوچنا ہے کہ اپنے فسکلس کو ٹھیک کرے, کیونکہ یہاں سے سارا پیسہ گورنمنٹ اٹھاتی رہے گی تو پرائیویٹ سیکٹر بس تو کبھی بھی کچھ نہیں بچے گا, اور ہماری اکانومی کا جو ایکچوئل پوٹینشیل ہے وہ سامنے نہیں آئے گا. تو میرے خیال میں یہ ڈسٹورشن سیدھی ہونی چاہیے. آخر میں یہ بھی بتائیں کہ بحیثیت ماہر معاشیات آپ مجموعی طور پر اسٹیٹ بینک کی کارکردگی کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, کچھ پازیٹیو اسٹیپس بالکل لیے گئے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ اسٹیٹ بینک نے کچھ نہیں کیا, بلکہ کافی حد تک لیے گئے ہیں. کافی تھوڑا سا لیٹ آف کورس ریئیکٹ کیا تھا, بٹ یہ کہ اب کیچ اپ کر لیا ہے اچھا خاصا, کیونکہ ریٹ نیچے کیے ہیں. اور خاص کر جو ایک اچھا ڈیسیجن تھا وہ ٹرف فائنینسنگ تھا, کہ آپ بھی بہت ساری اس طرح کی جو ہے فائنینسنگ اویلیبل ہیں کہ آپ ایک سرٹن کم ریٹ پہ 8 سال کے لیے اور لانگ ٹرم کے لیے پیسہ فکس ریٹ پہ لے سکتے ہیں. اس کے لیے بزنسز کے لیے آسانی ہوتی ہے کہ ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کی جو ڈیٹ کاسٹ ہے, یعنی کہ آپ جو قرضہ لے رہے ہیں اس کی جو آپ نے جو سود دینا ہے یا جو بھی اس پہ ریٹرن دینا ہے یا آپ نے ری پے کرنا ہے, وہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جی 8 سال یا 10 سال کے لیے میری فکسڈ ہے, مجھے اس پہ جو ہے اب اتنا ہی بچا کے رکھنا ہے, اس سے زیادہ اوپر نیچے نہیں ہوگا, جہاں انٹرسٹ ریٹس کہیں پہ بھی جائیں. تو ایک بہت اچھا ڈیسیجن ہے. 700-750 ارب کی جو ہے اس میں اپلیکیشنز آئی ہیں, تقریباً کوئی 400 ارب کی جو ہے وہ ایکسپینشن اور گرین فیلڈ پروجیکٹس لگے ہیں. اس سے دیکھیں جو ہاٹ منی کا ڈیسیجن تھا, ریٹ بہت زیادہ اوپر کر کے, وہ ڈیفینیٹلی غلط تھا. وہ پیسہ نکل گیا $2 ارب ایک سال میں, اس کی جگہ پہ $2.5 سے $3 ارب کی یہ انویسٹمنٹ ہو گئی, اور لوکل انویسٹمنٹ ہوئی ہے. لوکل انویسٹر کا کانفیڈنس زیادہ امپورٹنٹ ہے بنسبت باہر والے کے. لوکل پہلے کانفیڈنٹ ہوگا تو باہر والا آئے گا. تو لوکل والوں کے لیے $2.5 ارب, یہ جو میں بات کر رہا ہوں ٹرف فائنینسنگ کی, اس میں گرین فیلڈ بھی لگ رہے ہیں, اس میں ایکسپینشن پروجیکٹس بھی ہیں, تو اس میں امپلائمنٹ جنریٹ ہو رہی ہے. لوکل پروجیکٹ ہے, امپلائمنٹ کے ساتھ ساتھ ٹیکسز آپ کو ملیں گے, اکانومی میں گروتھ آئے گی, پروجیکٹس لوکل لگنے چاہیے, امپورٹس میں کمی آ سکتی ہے. تو یہ سب چیزیں اسی ڈیسیجن کی وجہ سے ہوئی ہیں نا. تو یہ اچھی ڈیسیجن ہے. پھر اس کے بعد مانیٹری پالیسی کی ایک ڈائریکشن دی ہے کہ جی آپ کتنے ٹائم تک ہم نہیں بڑھائیں گے, یا اس کے بعد ہم یہ کہ کیا ہوگا. یہ ڈائریکشن دینا, یہ چیز بتانا کہ جی یہ آپ کے فکس کاسٹ ہے, اس پہ آپ پیسہ لیں, لگائیں, کھل کے گرو کریں, یہی ہونا چاہیے. ہمارے یہاں گروتھ ڈریون پالیسیز ہونی چاہیے, رادر دین صرف یہ کہ جی کاسٹ ڈریون ہو اور سپلائی کا مسئلہ ہے, اور ہمارے یہاں جو ہے وہ فوڈ کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو فوڈ کا تو گورننس کا ایشو ہے, فوڈ کا تو سپلائی سائڈ کا ایشو ہے, فوڈ کا تو گورنمنٹ خود دیکھے کہ جو ہے کس طرح سے مہنگائی کو کنٹرول کرنا. اسٹیٹ بینک کا جو رول تھا, اسٹیٹ بینک کے جو بیچ میں اور یہ جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کا ہے, پلس پھر لوکل ڈیجیٹل بینک کی بات ہو رہی ہے, ڈیجیٹائزیشن میں کافی کام ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں تھوڑا سا لیٹ موو ہوا, لیکن اب کیچ اپ کافی حد تک کر لیا ہے. اس طرح کی پروگریسو پالیسیز ہوں گی تو ڈیفینیٹلی بہت اچھا رول ہوگا اسٹیٹ بینک کا. پاکستان کی اکانومی جو ہمیشہ رہا بھی ہے, کرٹیکل رول ہونا چاہیے, بتانا چاہیے کہ کہاں پہ غلط ہے, کہاں پہ نہیں ہے, ایک یک طرفہ نہ ہو, کسی کو سپورٹ نہ کرے, بالکل آبجیکٹو رول ہونا چاہیے. وہ رہا بھی ہے اسٹیٹ بینک کا. اب اس کی وجہ سے انشاءاللہ دوبارہ امید کی جاتی ہے کہ ہو جائے گا اس ڈیسیجن. بہت شکریہ خرم شہزاد, آپ اسٹیٹ بینک کی اٹانومی کے لیے کیے جانے والے اقدامات کے اوپر اپنا جو ہے تجزیہ پیش کر